أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الوافي بما في الصحيحين صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی احادیث پہ مشتمل ایک عظیم کتاب. کتاب کو کتاب کے مؤلف نے 10 مقاصد میں تقسیم کیا ہے. ان میں سے 9 مقصد ہم پڑھ رہے ہیں اور وہ ہے التاریخ والسیرہ والمناقب، یعنی کہ وہ احادیث جن کا تعلق تاریخ سے ہے، نبی علیہ السلام کی سیرت سے ہے اور دیگر کئی شخصیات کے مناقب اور فضائل سے ہے. اس نویں مقصد میں کئی ایک کتب ہیں، ان میں سے چوتھی کتاب ہے کتاب الفضائل والمناقب، نبی علیہ السلام کے علاوہ دیگر شخصیات کے مناقب و فضائل پر مشتمل احادیث. اور اس کتاب میں کئی ایک فصلیں ہیں، ان میں سے چوتھی فصل الفصل الرابع ذکر فضائل بعض الانصار، انصاریوں میں سے چند ایک کے فضائل کا تذکرہ. اور اس چوتھی فصل میں دوسرا باب مناقب سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ، جناب سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کے فضائل. سعد بن عبادہ انصاری ہیں اور انصار کے دو مشہور قبیلے تھے، خزرج اور اوس. یہ ان میں سے خزرجی ہیں اور خزرج قبیلے کی جس برانچ سے تعلق رکھتے ہیں وہ ہے ساعدہ. اس لیے کیا ہوئے، الانصاری الخزرجی الساعدی. اور چونکہ مدینہ کے رہنے والے تھے تو آپ انہیں مدنی بھی کہہ سکتی ہیں، اور یہ خزرج قبیلے کے سردار شمار ہوتے ہیں. حدیث نمبر 1881 میم، اس حدیث کو روایت کرنے والے امام امام مسلم ہیں. عن ابی ہریرہ، روایت ہے جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، قال وہ کہتے ہیں، قال سعد بن عبادہ کہ سعد بن عبادہ نے کہا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، لو وجدت مع اہلی رجلا، اگر میں اپنی بیوی کے ساتھ کسی آدمی کو پاؤں، ان کے کسی غیر کو اپنی بیوی کے ساتھ پاؤں اور وہ میری وائف کے ساتھ غلط حالت میں ہو، بری حالت میں ہو، لم امسہ حتی آتی بی اربعۃ شہداء، تو میں اس کو ہاتھ نہ لگاؤں یہاں تک کہ وہ چار گواہ لے کر آئے، یہاں تک کہ میں چار گواہ لے کر آؤں. یعنی کہ اگر میں اپنی بیوی کے ساتھ کسی آدمی کو پاؤں، یعنی کہ کسی غیر مرد کو، لم امسہ، اسے ہاتھ نہ لگاؤں یہاں تک کہ میں چار گواہ لے کر آؤں. سوالی انداز میں کہہ رہے ہیں، تعجب کے انداز میں کہہ رہے ہیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو فرمایا نبی علیہ السلام نے، نعم ہاں. یعنی کہ اصول یہی ہے اسلام کا کہ جب آپ نے اپنی بیوی کو غلط حالت میں پایا ہے تو آپ چار گواہ لے کر آئیں جو گواہی دیں کہ ہم نے اس کی بیوی کو اور غیر مرد کو بری حالت میں دیکھا ہے، بدکاری کرتے دیکھا ہے، ورنہ اگر تم اسے قتل کرو گے اور ثبوت فراہم نہیں کر سکو گے تو ظاہر ہے کہ اس قتل کے بدلے میں تمہیں قتل کیا جائے گا. ورنہ تو ہر کوئی یہ دعویٰ کر دے گا
कि जिसको मैंने कत्ल किया इसलिए कत्ल किया कि मेरी बीवी के साथ बुरी हालत में था। गैरत अपनी जगह पे, लेकिन आपके पास गवाह नहीं है तो ये एक रास्ता लोगों के लिए खुल जाएगा। आला तो कहा किसने? साद ने। कल्ला हरगिज नहीं। वल्लदी बाथक बिल हक, उस जात की कसम जिसने आपको हक देकर भेजा है, यानी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की कसम। इन कुंतु लउआदिलहु बिसैफ क़ब्ल ज़ालिक, बेशक मैं उस पे जल्दी से तलवार चलाऊंगा। क़ब्ल ज़ालिक, इससे पहले, किससे पहले? चार गवाह पेश करने से पहले, चार गवाह लाने से पहले, इनके मुझ में इतनी यानी कि मुझसे बर्दाश्त नहीं हो सकेगा, मेरी गैरत मुझे इस बात की इजाजत नहीं देगी कि मैं चार आदमियों को लेकर आऊं कि देखो मेरी बीवी क्या कर रही है और ये आदमी क्या कर रहा है। मेरी गैरत का तकाजा ये होगा कि उसको कत्ल करूं बाद में जो भी मेरे साथ हो। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, तो फरमाया नबी अलैहिस्सलाम ने, इस्माउ इला मा यकूल सय्यदुकुम, सुनो उस कलाम को जो कलाम कर रहे हैं तुम्हारे सरदार, सुनो उस गुफ्तगू को जो गुफ्तगू कर रहे हैं तुम्हारे सरदार। कौन? साद बिन उबादा, क्योंकि खजरियों के क्या है? सरदार हैं। इन्नहु लगयूर, यकीनन ये बहुत गैरत वाले हैं, इनकी ये कलाम इनकी गैरत पे दलालत करता है ये गुफ्तगू, कि इनको ये तो बर्दाश्त है कि बाद में ये भी कत्ल हो जाए, लेकिन ये बर्दाश्त नहीं है कि वो उस आदमी को उसी हालत में अपनी बीवी के साथ रहने दे। तो आपने फरमाया इन्नहु लगयूर, यकीनन ये गैरत वाले हैं। वह अन अगयर मिनहु, और मैं इनसे कहीं ज्यादा गैरत वाला हूं। वल्लाहु अगयरु मिन्नी, और अल्लाह मुझसे ज्यादा गैरत वाले हैं। इस हदीस से एक तो ये पता चला, इस बात का इल्म हुआ हमें कि जनाब साद बिन उबादा बहुत गैरत वाले थे जी। और ये उनकी शान है, नबी अलैहिस्सलाम ने उनकी गैरत को सुराहा है, उनकी गैरत को बुरा भला नहीं कहा आपने। और आपने बताया कि मैं इनसे भी ज्यादा गैरत वाला हूं, इससे पता चला कि गैरत होनी चाहिए जी। हर मुसलमान को गैरतमंद होना चाहिए, दयूस नहीं बनना चाहिए कि आपकी बीवी गैरों के साथ सलाम दुआ रखे, उनके साथ तन्हाई में बैठे और उनका हाथ पकड़े, बोसा दे और ले, और आप कहें कि मैं बड़े अखलाक का मुजाहरा करता हूं, मैं उसको कुछ नहीं कहूंगा। ये बेगैरती है, ये बेहयाई है, इस्लाम इसको बर्दाश्त नहीं करता। तो इस्लाम गैरत की तारीफ करता है, गैरत को अच्छा करार देता है, इसीलिए अल्लाह के रसूल कह रहे हैं कि साथ गैरत वाले हैं और मैं तो इनसे भी ज्यादा गैरत वाला हूं, और अल्लाह ताला मुझसे भी ज्यादा गैरत वाले हैं। इससे पता चला कि यह गैरत होनी चाहिए, लेकिन चूंकि आपके पास गवाह नहीं है इसलिए आपको उस कत्ल के बदले में कत्ल किया जाएगा। आप जो झूठा होगा उसको बाद आ जाना चाहिए, जब उसके पास गवाह नहीं है और उसकी बीवी ने गलत काम नहीं किया, जिसको कत्ल कर रहा है उसने गलत काम नहीं किया, इल्जाम लगा रहा है उसके ऊपर, तो उसको पता होना चाहिए कि शरीयत उसके इल्जाम को कबूल नहीं करेगी। मुसलमान जज बगैर सबूत के, बगैर गवाहों के उसकी बात को कबूल नहीं करेगा, उसे भी बाद में कत्ल किया जाएगा। अब जो झूठा होगा वो कत्ल से बाद आ जाएगा, और जो सच्चा होगा जिसने अपनी बीवी को वाकई बुरी हालत में देखा होगा वो कहेगा जो होगा बाद में देखा जाएगा, चाहे बाद में मुझे भी कत्ल कर दिया जाए लेकिन ये बगैरती मुझे गवारा नहीं है। और ये उस वक्त तक था जब तक लियान का हुक्म नाजल नहीं हुआ था जी। लियान किसे कहते हैं? अब अगर कोई आदमी अपनी बीवी के अलावा किसी औरत पे तोहमत लगाता है,
یا کوئی عورت کسی اور عورت پہ تہمت لگاتی ہے تو کیا کرنا ہوگا؟ چار گواہ لانے ہوں گے. سورہ مؤمنون اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نور والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعۃ شہداء فجلدوہم ثمانین جلدا. جو لوگ پاک دامن عورتوں پہ تہمت لگائیں اور تہمت کو ثابت کرنے کے لیے چار گواہ نہ لا سکیں ان کو 80 کوڑے مارے جائیں گے. چاہے وہ قسمیں اٹھاتے نہیں, یہاں قسم فائدہ نہیں دے گی. چاہے وہ کہیں ہم نے اپنی آنکھ سے دیکھا ہے, لیکن چار گواہ آپ کے پاس نہیں ہے تو پھر آپ خاموش رہیں. کیوں بھائی؟ کیونکہ شریعت چاہتی ہے کہ لوگوں کی عزت محفوظ رہے, ورنہ تو کوئی بھی ایک آدھ آدمی جھوٹا گواہ لے آئے گا اور کسی پہ تہمت لگا دے گا. تو اسے اسلام نے یہاں پہ کتنے گواہ کہے ہیں؟ چار. لیکن اگر یہ معاملہ ہے خامد اور بیوی کے درمیان تو وہاں پہ خامد زیر خاموش نہیں رہ سکتا. جی. میں نے اگر کسی عورت کو کسی مرد کو دیکھا ہے غلط حالت میں تو غصہ تو مجھے آئے گا. بطور مسلمان میری غیرت اس بات کا تقاضا کرے گی کہ انہیں اس برائی سے روکا جائے. جی. اور یہ برائی دوبارہ سرزد نہ ہو. لیکن یہ معاملہ پھر بھی آسان ہے اگر کوئی اپنی بیوی کو دیکھ لے. جی. وہ کیسے چپ رہے؟ چاہے اس کے پاس ایک بھی گواہ نہیں ہے, چپ رہنا ممکن نہیں ہے. کوئی بھی غیرت مند آدمی برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کی بیوی کا کسی اور کے ساتھ تعلق ہو. ہاں, لبرل لوگ, زیادہ پڑھے لکھے لوگ جو یورپ سے پڑھ کر آئے ہیں, امریکہ سے پڑھ کر آئے ہیں, ان میں کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں, سب میں نہیں کہتا, ان میں سے بھی سب میں نہیں کہتا, لیکن ان میں سے کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اتنے کھلے دل کے مالک ہوتے ہیں کہ برداشت کر لیتے ہیں کہ ان کی بیوی اس کے ساتھ بھی سلام دعا رکھے اور اس کے ساتھ بھی رکھے, انہیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہوتا. لیکن غیرت مند آدمی ایسا برداشت نہیں کرتا. اب خاوند کیا کرے؟ اس کے لیے اسلام نے ایک نیا قانون پیش کیا. وہ کیا؟ لیان. کہ جج کے سامنے ان دونوں کو لایا جائے گا اور جج دونوں سے باری باری کہے گا کہ اللہ سے ڈر جاؤ. خاوند سے کہے گا اگر تو غلط تہمت لگا رہا اپنی بیوی پہ تو اللہ سے ڈر جا, کہیں تیرے اوپر اللہ کی لعنت نازل نہ ہو جائے. بیوی سے بھی کہا جائے گا اگر تو نے واقعی گناہ کیا ہے, تیرا خاوند درست کہہ رہا ہے, تو مان لے, توبہ کر لے اور جھوٹی قسمیں نہ اٹھانا کہ میں نے یہ کام نہیں کیا. اللہ کے غضب سے ڈر, کہیں تیرے اوپر اللہ کا غضب نازل نہ ہو جائے, اللہ کا عذاب نازل نہ ہو جائے. تو اس انداز سے چار چار بار وہ دونوں اپنی اپنی صفائی پیش کریں گے. خاوند کہے گا کہ میں سچا ہوں جو میں نے تہمت لگائی ہے, اور بیوی کہے گی کہ یہ جھوٹا ہے اس تہمت میں جو اس نے میرے اوپر لگائی ہے. تو جب پانچ بار اس طرح کر لیں گے تو اس کے بعد ان کے درمیان جدائی ڈال دی جائے گی. اب وہ بطور میاں بیوی آپس میں تعلق قائم نہیں رکھ سکیں گے, لیکن سزا دونوں میں سے کسی کو نہیں ملے گی کیونکہ خاوند کے پاس چار گواہ نہیں ہیں اور بیوی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, اور خامن کے لیے ممکن نہیں ہے کہ اس عورت کے ساتھ اب گزارا کرے. دونوں کے راستے الگ الگ ہو جائیں گے. تو یہ ہے لیان. تو اب لیان ہے, اور سات دن وعدہ کا سوال اس زمانے کا ہے جس زمانے میں لیان کا حکم موجود نہیں تھا. اس حدیث سے پتا چلا کہ اللہ کی صفات میں سے ایک صفت یہ کہ اللہ تعالی غیرت والے ہیں. جیسے اللہ کی صفات میں سے ایک صفت ہے محبت کرنا, کلام کرنا, ہر آواز کو سننا, اللہ تعالیٰ کا ہر ایک کو دیکھنا, ایسے اللہ کی صفات میں سے ایک صفت کیا ہے؟ غیرت. تو اس سے پتا چلا کہ یہ صفت مومنوں کو بھی اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے, لیکن اللہ کی صفت اور بندوں کی صفت میں کوئی مشابہت نہیں ہے. کئی لوگ اللہ کی صفت غیرت کو نہیں مانتے, کہتے ہیں کہ یہ تو صفت بندوں کی ہے اور اللہ کی بھی یہی صفت ہوگی تو مشابہت لازم آئے گی, اور پھر جس میں غیرت ہوتی ہے وہ عجیب و غریب حرکتیں کرتا ہے. تو نعوذ باللہ, آپ یہ اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت کریں گے تو ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ میں بھی صفت موجود ہے, بندوں میں بھی موجود ہے. بندوں میں صفت موجود ہے, ساتھ کئی عیب ہیں, کئی کمزوریاں ہیں, کئی نقص ہیں, اور اللہ میں یہ صفت ہے بغیر کسی عیب کے, بغیر کسی کمزوری کے. اللہ میں صفت غیرت ایسے ہے
جیسے خالق میں ہونی چاہیے اور بندوں میں صفت غیرت ایسے ہے جیسے مخلوق میں ہونی چاہیے. ورنہ تو پھر کل کو آپ یہ بھی کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ موجود نہیں ہے. کیوں؟ مکان سے. کیونکہ بندے بھی موجود ہیں. موجود ہونا بندوں کی صفت ہے. تو آپ کہیں گے اللہ تعالیٰ کے لیے ہم کیسے قرار اللہ کے بارے میں کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اللہ موجود ہے, بندے بھی موجود, اللہ بھی موجود, مشابہت لازم آئے گی. مشابہت کے نام پہ اللہ کی صفات سے بھاگنا درست نہیں ہے. اگر کوئی ایسی صفت ہے جو بندوں میں بھی پائی جاتی ہے, خالق میں بھی پائی جاتی ہے, تو وہ نام کی حد تک مشابہت ہے, حقیقت کے لحاظ سے, معنی کے لحاظ سے, مفہوم کے لحاظ سے کوئی مشابہت نہیں ہے. اللہ موجود ہے, بندے موجود ہیں, لیکن اللہ کب سے موجود ہے؟ ہمیشہ. اور کب تک رہے گا؟ ہمیشہ. بندہ کل نہیں تھا, آج ہے, پرسوں پھر نہیں ہوگا. موجود ہے بھی تو مردوں کی طرح ہے, بیمار ہے تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے ابھی گیا, بیمار ہوتا ہے چارپائی پہ لیٹ گیا, کیا اس کا وجود ہے؟ لیکن اللہ کا وجود ہر عیب سے پاک ہے. بندہ بھی سننے والا, اللہ بھی سننے والا, بندہ بھی دیکھنے والا, اللہ بھی دیکھنے والا. لیکن بندے کا دیکھنا, بندے کا سننا ایک کمرے کی حد تک ہے, دوسرے کمرے میں نہیں دیکھ سکتا ایک ہی وقت میں. اور نگاہ کی بھی ایک حد مقرر ہے, سننے کی بھی ایک حد مقرر. اتنی دور سے آواز آئے تو سن لیتا ہے, اور ایک وقت میں ایک آدمی کی بات کو سمجھتا ہے. زیادہ دو کی سمجھ لے گا, لیکن ایک ہی وقت میں 20 آدمیوں کی گفتگو سمجھ لے, سن لے, 100 کی سمجھ لے, سن لے, ممکن نہیں. اللہ ایک ہی وقت میں ساری مخلوقات, صرف انسان نہیں, تمام انسانوں, تمام جنوں, تمام فرشتوں, تمام جانوروں, تمام پرندوں, ہر ایک کی آواز کو سن رہا ہے, سمجھ رہا ہے, اور ہر ایک کی حاجت کو پورا کر رہا ہے. یہی معاملہ کیا ہے دیکھنے کا. اللہ ایک ہی وقت میں ہر ایک کو دیکھ رہا ہے, کوئی اللہ کی نگاہوں سے مخفی پوشیدہ نہیں ہے. بندہ سامنے والوں کو دیکھتا ہے تو اسے پتہ نہیں پیچھے والے کیا کر رہے ہیں, پیچھے دیکھتا ہے تو ادھر کا پتہ نہیں چلتا اس کو. تو یہ اشتراک جو ہوتا ہے لفظوں کی حد تک ہوتا ہے. یہ اشتراک لفظوں کی حد تک ہے, حقیقت میں کوئی اشتراک نہیں ہے. اس کے بعد ہاں, تو اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ اے ساتھ بالکل آپ اس آدمی کو ہاتھ نہیں لگا سکتے یہاں تک کہ آپ چار گواہ لے کر نہ آئیں. تو سادہ آگے سے کہتے ہیں کلا, ہرگز نہیں. تو کیا وہ اللہ کے رسول کی حدیث کو ماننے سے انکار کر رہے ہیں؟ پھر کیا کہیں گے آپ؟ وہ بتا رہے ہیں اپنی عادت, اپنی صفت, اپنی غیرت, شریعت کو رد نہیں کر رہے. کہتے ہیں اللہ کے رسول شریعت اپنی جگہ پہ, تو میں قتل ہونا برداشت کر لوں گا, شریعت کی جو سزا ہے وہ برداشت کر لوں گا, لیکن مجھ سے یہ برداشت نہیں ہو سکے گا کہ کوئی آدمی میری بیوی کے ساتھ غلط تعلق میں لگا رہے اور میں اس کو دیکھتا رہوں اور چار گواہ جمع کرتا رہوں. شریعت کو رد کرنے والے نہیں, یہ مطلب بالکل نہیں ہے. وہ اپنا مزاج بتا رہے ہیں, اپنی غیرت بتا رہے ہیں. اس کے بعد باب نمبر 3, باب مناقب انس بن مالک رضی اللہ عنہ. جناب انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے مناقب, ان کے فضائل. یہ انصاری ہیں, خزرجی ہیں, مدنی ہیں, بصری ہیں. قبیلہ ان کا یہ پہلے نمبر پہ مہاجر نہیں ہے بلکہ انصاری, ان کے مدینہ کے ہیں. دوسرے نمبر پہ اوس قبیلے سے تعلق نہیں ہے بلکہ خضر قبیلے سے تعلق ہے. تیسرے نمبر پہ مدینہ میں رہتے تھے اور بعد میں کہاں چلے گئے؟ بصرہ میں. ان کی بہت ساری زندگی کہاں گزری ہے؟ بصرہ میں. اس لیے مدنی بھی ہیں, پہلے مدینہ میں رہتے تھے, بصری بھی ہیں, بعد میں بصرہ میں رہنے لگے. تو ایک ہی وقت میں ان کے پاس کتنی نیشنلٹیاں تھیں؟ دو نیشنلٹیاں تھیں. لیکن دونوں مسلمان ملک کی تھیں, دونوں نیشنلٹیاں مسلمان ملک کی تھیں. سنیں, تو یہ ہے انس بن مالک. اور یہ وہی ہیں, کون؟
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خادم، دس سال آپ کی خدمت کی ہے، یہ بیٹے ہیں کس کے؟ مشہور و معروف صحابیہ ام سلیم کے رضی اللہ تعالی عنہا، اور ان کے والد کا نام کیا ہے؟ مالک. ان کے والد کا نام کیا ہے؟ مالک. اسی لیے انس بن مالک ہے. ام سلیم نے بعد میں شادی کی تھی کس سے؟ ابو طلحہ سے. تو ابو طلحہ ان کے والد نہیں ہیں، ان کے والد وہ ہیں جو ابو طلحہ سے پہلے ام سلیم کے خاوند تھے. جی مالک. حدیث نمبر 1882 قاف. اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن انس، روایت جناب انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. عن ام سلیم، وہ کس سے روایت کر رہے ہیں؟ اپنی والدہ ام سلیم سے. انہا قالت، کہ بے شک انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، انس خادمک، انس آپ کا خادم ہے، ادعو اللہ له، آپ اللہ تعالی سے اس کے لیے دعا کریں. اللہ اکبر. رابطہ کس لیے کیا گیا ہے؟ دعا کے لیے. یعنی کہ دعا میں، یعنی کہ اللہ کے رسول کی دعا کو واسطہ بنایا گیا ہے. واسطہ کس کو بنایا گیا ہے؟ زندہ موجود نبی کی دعا کو. ادعو اللہ لہو، آپ اللہ تعالی سے انس کے لیے دعا کریں. یہ کہا جا رہا ہے، درخواست کی جا رہی کس سے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے. تو یہ واسطہ ہوا آپ کی دعا کا، اس وقت جب کہ آپ زندہ تھے، موجود تھے، دعا کر سکتے تھے. لیکن آپ کو کسی صحیح سند سے یہ نہیں ملے گا کہ کسی صحابی نے آپ کے فوت ہونے کے بعد اللہ کے رسول سے کہا، اللہ کے رسول میرے لیے دعا کریں، اللہ کے رسول مسلمانوں کے لیے دعا کریں. ایسا نہیں ہے. جب تک آپ زندہ تھے، صحابہ کرام یقیناً آپ سے دعائیں کروایا کرتے تھے، آپ کی دعا کو وسیلہ اور واسطہ بناتے تھے. اور اگر آپ کی ذات کو وسیلہ واسطہ بنانا درست ہوتا، تو ام سلیم کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے رابطہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. وہ اللہ تعالیٰ سے کہتی ہیں کہ اے اللہ، اپنے نبی کے صدقے، اپنے نبی کے طفیل میرے بیٹے انس کی یہ حاجت پوری کر دیں. لیکن صحابہ کرام علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی ذات کو وسیلہ نہیں بناتے تھے، آپ کی جا کو وسیلہ نہیں بناتے تھے، آپ کے مقام و مرتبے کو وسیلہ نہیں بناتے تھے. حالانکہ آپ کا مقام و مرتبہ بہت اونچا ہے، آپ کی وجاہت بہت عظیم ہے، آپ جا والے ہیں، لیکن صحابہ کرام آپ کی جا کو، آپ کی شان کو، آپ کے مقام کو وسیلہ نہیں بناتے تھے. وہ وسیلہ بناتے تھے آپ کی دعا کو جب تک آپ زندہ تھے. فوت ہونے کے بعد ایسا نہیں ہوا. اس کی دلیل کئی دفعہ میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں. بخاری شریف کی حدیث ہے کہ آپ نے ام المؤمنین عائشہ سے کیا کہا تھا؟ کہ عائشہ، اگر تمہیں کچھ ہو گیا اور میں ہوا زندہ، تو میں تمہارے لیے کیا کروں گا؟ دعا کروں گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر زندہ نہ ہوئے، تو پھر ام المؤمنین عائشہ کے لیے دعا نہیں کر سکیں گے. قال، تو آپ نے کہا، اللہم اکثر ماله وولده، اے اللہ، انس کے مال اور اس کی اولاد میں اضافہ کر دے، انس کے مال اور اس کی اولاد کو بڑھا دے. لیکن اولاد بڑھ جائے، ہو نافرمان، اولاد ہو بہت زیادہ لیکن ہو شرک پہ، اولاد ہو بہت زیادہ لیکن نماز پڑھنے والی نہ ہو، کیا ایسی اولاد کا فائدہ ہے؟ بالکل. تو پھر کیا یہ دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ میری اولاد میں اضافہ فرما، مال میں اضافہ فرما؟ اسی لیے آپ کی دعا مکمل دیکھیں کیا ہے. اللہم اکثر ماله وولده، اے اللہ اس کے مال میں اضافہ کر دے، اس کو بڑھا دے، اور اس کی اولاد کو بڑھا دے. وبارک له فیما اعطیت، اور اے اللہ اس کے لیے برکتیں ڈال دے ہر اس چیز میں جو تو نے اس کو دی ہے. مال ہو بابرکت، فائدہ دینے والا، نقصان دینے والا نہیں، جنت میں لے جانے کا سبب بننے والا، جہنم میں لے جانے کا سبب بننے والا نہیں. اولاد ہو بابرکت، جن اس کو دیکھ کے سکون ملے، اطمینان ملے، جو توحید کے اوپر ہو،
جو راہ راست پہ ہو، جو بات ماننے والی ہو، جو صدقہ جاریہ بنے. اور بلکہ آپ نے کیا کہا ہے کہ اہل مال اولاد بڑھا دے، آگے کہا ہے جو بھی تو نے دیا اس میں برکتیں ڈال دے. اس کا مطلب ہے برکتیں مال میں بھی، اولاد میں بھی، علم میں بھی، بیوی میں بھی، گھر میں بھی، سواری میں بھی، جو بھی تو نے اس کو دے رکھا اس میں برکتیں ڈال دے. تو بڑی عظیم الشان دعا ہے، اور یہ جناب انس بن مالک کی فضیلت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے لیے دعا کی ہے. اور اس دعا کے نتیجے میں جناب انس بن مالک کے پاس مال بھی بہت تھا اور اولاد بھی بہت زیادہ تھی، 100 سے زیادہ لوگ تھے ان کی اولاد میں. ان کی اولاد اور اولاد کی اولاد وغیرہ. حدیث نمبر 1883 خا، اس حدیث کو روایت کرنے والے امام کون ہے؟ امام بخاری. عن انس رضی اللہ عنہ قال، روایت ہے جناب انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے کہا لم يبقى ممن صلى القبلتين غيري، نہیں رہا، کون نہیں رہا؟ غیری، میرے علاوہ، یعنی کہ میرے علاوہ کوئی نہیں رہا. لم يبقى، نہیں رہا کوئی بھی غیری میرے علاوہ، ممن، ان میں سے کوئی جنہوں نے دونوں قبلے کی طرف نمازیں پڑھی ہوئی ہیں. قبلہ اول کون سا ہے جی؟ بیت المقدس. بیت المقدس. دوسرا قبلہ کعبہ شریف مکہ. تو کہنے لگے کہ پرانے مسلمان اب نہیں رہے، فوت ہو گئے، ان میں سے کوئی نہیں رہا جس نے دونوں قبلوں کی طرف نمازیں پڑھی ہوئی ہوں. یعنی کہ اب وہ لوگ رہ گئے ہیں جنہوں نے نمازیں پڑھی ہیں صرف کعبہ کی طرف منہ کر کے، لیکن چونکہ لیٹ مسلمان ہوئے اس لیے وہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نمازیں نہیں پڑھ سکے. تو کہہ رہے ہیں لم یبقا، نہیں رہا کوئی بھی میرے علاوہ ان میں سے جنہوں نے دونوں قبلے کی طرف منہ کر کے نمازیں ادا کی ہیں. تو یہ الفاظ جناب انس بن مالک نے کب کہے؟ اپنی عمر کے آخری حصے میں. اور وہ فوت ہوئے ہیں تقریباً 93 ہجری میں، 93 میں. اور کہاں فوت ہوئے؟ بصرہ میں. اور بصرہ میں جو صحابہ کرام فوت ہوئے ان میں سے آخری ہیں. ان میں سے کیا ہے؟ آخری. جب فوت ہوئے تو ان کی عمر 103 سال تھی. اس کے بعد باب نمبر 4، باب مناقب حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ، جناب حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کے فضائل. حسان بن ثابت کون ہیں؟ انصاری ہیں، اور یہ بھی خزرجی ہیں. انصار کے دو قبیلے تھے، خزرج ایک اوس، ان کا تعلق کس سے؟ خزرج سے. اور یہ مشہور و معروف شاعر تھے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دفاع کیا کرتے تھے. اور ان سے ایک بڑی غلطی بھی ہوئی تھی. کیا؟ لیٹ ہو گئے تھے وہ. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کے اوپر جب تہمت لگی تو تہمت لگانے والے کون تھے؟ منافق. لیکن ان منافقوں کے پروپگنڈے کا شکار بن گئے تھے 4 سچے مسلمان بھی. باقی تو منافق تھے لیکن 4 سچے مسلمان بھی ان کی باتوں میں آ گئے تھے. ان میں سے ایک حسان بن ثابت تھے. اور ان چاروں کو سزا دی گئی، انہیں کوڑے مارے گئے. تہمت کی سزا کیا ہوتی ہے؟ کوئی تہمت لگائیں آپ زنا کی، بدکاری کی، اور 4 گواہ نہ لا سکیں تو 80 کوڑے مارے جائیں گے. ان چاروں کو 80 کوڑے مارے گئے، حسان بن ثابت کو بھی. تو اب یہ ان کی شان کم ہو گئی کہ بڑھ گئی؟ بڑھ گئی. 80 کوڑے لگے، توبہ استغفار کی، تو 80 کوڑے کے لگنے سے ان کے گناہ جو ہیں وہ کیا ہوئے؟ ختم ہوئے. اور صبر کیا 80 کوڑے لگنے پہ، اللہ کے قریب، اللہ کا قرب ملا. توبہ کرتے رہے ہیں اس غلطی کی وجہ سے، اللہ کے اور قریب ہوتے چلے گئے. تو یہ ہیں جناب حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ. حدیث نمبر 1884 قاف، اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا.
عن البراء رضی اللہ عنہ قال روایت ہے جناب براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے کہا قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی حسان کہ فرمایا تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حسان بن ثابت سے اہجوہم ان کی برائی بیان کرو مشرکین کی یعنی کہ ان لوگوں کی جو اشعار میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مذمت کیا کرتے تھے آپ کو برا بلا کہتے تھے تو آپ نے کہا تم بھی ان کا مقابلہ کرو انہیں جواب دو اور شعروں میں کسی کی برائی بیان کرنا اس کو کیا کہتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں جی اس کو کہتے ہیں حجب کیا کہتے ہیں حجب ویسے اردو والے اس کو ہجو بھی کہہ دیتے ہیں اور ہجب بھی کہہ دیتے ہیں تو حجب کرنا ہجو کرنا بھی کہتے ہیں یہ بھی استعمال ہوتا ہے تو اہجوہم ان کی برائی بیان کرو اوہادہم یا برائی بیان کرنے میں ان کا مقابلہ کرو وجبریل معاک جبکہ جبریل تمہارے ساتھ ہیں تو یہ جناب حسان بن ثابت کی شان نمبر ایک کے نبی علیہ السلام نے ان کا انتخاب کیا کس کام کے لیے شیروں میں مشرکین کا مقابلہ کرنے کے لیے دوسرے نمبر پہ آپ نے خوشخبری دی جبریل تمہارے ساتھ ہیں یہ کہ تمہاری تائید کر رہے ہیں تمہیں قوت فراہم کر رہے ہیں اس کے بعد حدیث نمبر 1885 اس حدیث کو روایت کرنے والی امام کون سی امام ہے مسلم عن عائشة رضی اللہ عنہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہجو قریشن قریشیوں کی حجب کرو قریشیوں کی شعروں میں برائی بیان کرو یہ ایک آدمی کو نہیں کہا جا رہا یہ جمع کا لفظ ہے یعنی کہ اے شاعرو اے مسلمان شاعرو قریشیوں کی برائیاں بیان کرو شعروں کی زبان میں فَإِنَّهُ أَشَدُّ عَلَيْهَا کیونکہ یہ چیز ان کے لیے تیروں کی بچھاڑ سے زیادہ شدید ہے تیر لگنے سے ان کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی شیروں میں جب آپ ان کی برائی بیان کریں گے اس سے تکلیف ہوگی فَإِنَّهُ أَشَدُّ عَلَيْهَا یہ ان کے لیے تیروں کی بچھاڑ سے کے مقابلے میں زیادہ شدید ہے النبل کس کو کہتے ہیں تیر اور نشک تیر اندازی کرنا تیر مارنا تیروں کی بچھاڑ کر دینا فارسل الى ابن رواحہ چنانچہ آپ نے پیغام بھیجا عبداللہ بن رواحہ کو عبداللہ بن رواحہ یہ بھی انصاری ہیں اور یہ بھی شاعر ہیں آپ نے پیغام بھیجا فقال تو آپ نے کہا اہجوہم آپ ان کی حجب کریں ان کی شعروں میں برائی بیان کریں فہجاہم تو عبداللہ بن رواحہ نے ان کی حجب کی فلم یرضی لیکن یہ چیز نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مطمئن نہ کر سکی یہ چیز آپ کو راضی نہ کر سکی یعنی کہ ان کا انداز ان کا طریقہ کار آپ کو اتنا پسند نہیں آیا فارسل الی کعب بن مالک تو آپ نے پیغام بھیجا کعب بن مالک انصاری کو یہ بھی انصاری ہیں ثم ارسل الى حسان ابن ثابت پھر آپ نے پیغام بھیجا کس کو حسان بن ثابت کو فلما دخل علیہ تو جب وہ آپ کے پاس آئے کس کے پاس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے کہاں مسجد میں قال حسان تو حسان نے کہا قد آن لکم تمہارے پاس وہ وقت آ چکا ہے کہ ان ترسلو کہ تم پیغام بھیجو الی ھذا الاسد اس شیر کی طرف الضارب بذنبہ جو اپنی دم کے ساتھ بھی مارنے والا ہے اپنی دم کے ساتھ بھی پٹائی کرنے والا ہے کیا مطلب ہے اس کا کفار کو کہ اب
वक्त आ गया है कि हसन बिन साबित को मौका दिया जाए। अपने बारे में कह रहे हैं हसन बिन साबित को मौका दिया जाए ताकि वो इन दुश्मनों का मुकाबला करे। किसके साथ? अपनी दुम के साथ। दुम से मुराद यहां पे उन्होंने अपनी जुबान ली है। दुम से मुराद उन्होंने यहां पे क्या मुराद ली है? अपनी जुबान। कहते हैं सुम अदल अलिसानहु। कौन कह रहे हैं ये बातें? कौन बयान कर रहे हैं? बरा बिन आज़िब। कहते हैं सुम अदल अलिसानहु, नहीं बल्कि उम्र मोमिन आयशा मादर के साथ। रावी कौन है? उम्र मोमिन आयशा। बरा रावी थे पिछली हदीस के। सुम अदल अलिसानहु, फिर हसन ने अपनी जुबान निकाली। फजाला युहर्रिकहु, तो उसको हरकत देने लगे, यानी कि अपनी इस जुबान के जरिए मैं इनकी पिटाई करूंगा, इस जुबान के जरिए मैं इनको जख्मी करूंगा। फकाला, तो कहने लगे, वल्लदी बाअथक बिलहक, उस जात की कसम जिसने आपको हक देकर भेजा है, लअफ़रियन्नहुम बिल्लिसानी फरियल अदीमी, मैं इन लोगों को अपनी जुबान के साथ चीर फाड़ कर रख दूंगा, मैं अपनी जुबान के साथ इनको काट कर रख दूंगा। फरियल अदीम, जैसे चमड़े को काटा जाता है। चमड़े को काटते हैं जी? जी हाँ, जूता बनाने के लिए, मोजे बनाने के लिए, तलवार की नियाम बनाने के लिए, मुख्तलिफ चीजों के गिलाफ बनाने के लिए चमड़े को काटते हैं। तो कहते हैं कि लअफ़रियन्नहुम बिलिसानी फरियल अदीम, मैं इनको अपनी जुबान के साथ ऐसे काट के रख दूंगा जैसे चमड़े को काटा जाता है। फ़क़ाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो फरमाया नबी अलैहिस्सलाम ने, ला ताजल, जल्दी ना करो। हसन से कहा जल्दी ना करो, ना करो। क्यों? क्या मसला है? फ़इन्न अबा बकर अअलमु कुरैश बिअंसाबिहा, क्योंकि अबू बकर कुरैश में से सबसे ज्यादा इल्म रखने वाले हैं, बिअंसाबिहा, कुरैश के नसब का। अबू बकर सबसे ज्यादा जानते हैं कुरैशियों में से कौन किस बाप की औलाद में से है, किस दादे और परदादे की औलाद में से है, कौन किसकी नस्ल में से है, कुरैशियों की ये ब्रांच ऊपर किस तक पहुंच रही है, ये बातें सबसे ज्यादा कुरैशियों में से कौन जानते हैं? अबू बकर जानते हैं। وَإِنَّ لِي فِيهِمْ نَسَبًا, यकीनन मेरी भी इनसे रिश्तेदारी है। किन से? कुरैशियों से। बेशक मेरा भी इनमें नसब है, मेरी भी इनमें रिश्तेदारी है। जब तुम कुरैशियों की बेइज्जती करोगे तो मेरी भी बेइज्जती होगी। तो इसलिए ध्यान से, हत्ता युखल्लिसा लका नसबी, यहां तक कि अबू बकर तुम्हारे सामने मेरे नसब का खुलासा पेश कर दें। अबू बकर तुम्हें खुलासा बताएंगे कि मेरा नसब कौन सा है, मैं किसकी की औलाद में से हूं। तो ये चीजें जब तुम्हारे इल्म में आ जाएंगी फिर शेर कहना। ये मालूमात ले लेने से पहले शेर कहोगे तो उनके साथ साथ तुम मेरे ऊपर भी हमला कर बैठोगे। फअताहु हसन, तो उनके पास हसन आए। किन के पास? जनाब बकर के पास। सुम्मा राजा, फिर वापस आए। अबू बकर के पास गए, मालूमात ली, क्लास ली कुरैश के कबायल के बारे में, नसब के बारे में, फिर अल्लाह के रसूल के पास वापस आए। फकाला, तो कहने लगे, कौन? हसन बिन साबित। या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल, कद लखस ली नसबक, अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने आपके नसब का खुलासा मेरे सामने रख दिया है, मुझे आपके नसब का खुलासा बता दिया है। वल्लदी बाअथक बिलहक, उस जात की कसम जिसने आपको हक देकर भेजा है, लअसुल्लन्नका मिनहुम कमा तुसल्लुश्शअरतु मिनल अजीनी, मैं यकीनी तौर पे आपको उनसे ऐसे निकाल लूंगा जैसे बाल को गुंदे हुए आटे से निकाला जाता है। क्या मतलब है इसके? ये मुशाबत क्यों दी है? आसानी से यानी कि जब आटा गुंदा हुआ हो तो उससे बाल निकालना काफी आसान होता है। तो फरमाया, मैं ऐसे ही आपको, जब मैं कुरैशियों की मजम्मत करूंगा, इनकी बेइज्जती करूंगा, इनके अयूब बयान करूंगा, इनकी बुराइयां बयान करूंगा, तो आपको
ان میں سے ایسے نکال لوں گا الگ کر دوں گا جیسے بال کو گندے ہوئے آٹے سے نکالا جاتا ہے. قالت عائشہ, ام المؤمنین عائشہ نے کہا, فسمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لحسان, تو میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سنا کہ آپ حسان سے کہہ رہے تھے, ان روح القدس لا یزال یؤیدک, کہ بے شک روح القدس پاک روح ہمیشہ. یہ کون ہے؟ جبریل علیہ السلام. پاک روح کون ہے؟ جبریل علیہ السلام. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, قل نزلہ روح القدس من ربک, آپ کہہ دیں کہ اس قرآن کو روح پاک روح نے نازل کیا تیرے رب کی طرف سے. وہ کون ہے؟ جبریل. تو کہا ان روح القدس, کہ جبریل لا یزال یؤید, مسلسل تمہاری تائید کر رہے ہیں, ما نافحت عن اللہ ورسولی, جب تک تم اللہ اور اللہ کے رسول کا دفاع کر رہے ہو, جب تک تم اللہ کے رسول کے دفاع میں لگے ہوئے ہو, تب تک جبریل سے ہم تمہاری کیا کر رہے ہیں؟ تائید کر رہے ہیں, تمہیں قوت فراہم کر رہے ہیں, تمہاری مدد کر رہے ہیں. وقالت, اور کہا کس نے؟ ام المؤمنین عائشہ نے رضی اللہ عنہا, سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, کہ میں نے نبی علیہ السلام سے سنا کہ آپ فرما رہے تھے, حجاہم حسان فشفا واشتفا, کہ حسان نے ان کی حجو کی, ان کی برائی بیان کی, تو انہوں نے خود بھی, انہوں نے لوگوں کو سکون دیا, شفا, لوگوں کو شفا دی, سکون دیا, لوگوں کو راحت دی, لوگوں کے سینے کو ٹھنڈا کیا, واشتفا, اور خود بھی شفا حاصل کی, خود بھی راحت حاصل کی. یعنی کہ جب حسان نے شیروں میں قریشیوں کی برائیاں بیان کی ہیں تو اس سے مومنوں کے سینے ٹھنڈے ہو گئے ہیں, مومنوں کو بڑا سکون ملا ہے. پہلے وہ پریشان تھے کہ ہمارے نبی علیہ السلام کی توہین کی گئی ہے, تو انہوں نے دوسرے لوگوں کو بھی شفا دی ہے, راحت دی ہے, سکون پہنچایا ہے, اور خود بھی سکون حاصل کیا ہے, شفا حاصل کی ہے. تو یہ ہے جی حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ. آگے کہتے ہیں, قال حسان, حسان نے کیا کہا تھا, کیسے سکون ملا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو, کون سے اشعار تھے؟ تو کئی ایک اشعار, ان میں سے تین یہاں پہ ذکر کیے گئے ہیں. حجوت محمدا فعجبت عنہ وعند اللہ فی ذاک الجزاء, تو نے جناب محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی برائیاں بیان کی ہیں, آپ کی مذمت کی ہے, حجو کی ہے, فعجبت عنہ, شاعر کو کہہ رہے ہیں قریش کے اس شاعر کو جس نے اللہ کے رسول کی مذمت کی تھی, تو کہہ رہے حجوت محمدا, تو نے جناب محمد علیہ السلام کی حجو کی ہے, فعجبت عنہ, تو میں نے اس کا جواب دیا ہے, آپ کی طرف سے جواب میں نے دیا. کون کہہ رہے ہیں؟ حسان. وعند اللہ فی ذاک الجزاء, اور اللہ کے پاس اس معاملے کی جزا ہے, بدلہ ہے, بدلہ میں نے اللہ کے رسول سے نہیں لینا, بدلہ کسے لینا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے میں نے لینا, یہ کام میں نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا ہے. حجوت محمدا برا تقیا رسول اللہ شیمته الوفاء, تو نے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حجو کی ہے, آپ کی مذمت کی ہے, برن, جبکہ آپ کیا ہیں؟ نیکوکار ہیں, آپ نیکی کرنے والے ہیں, تقیین, بچنے والے ہیں گناہوں سے, کبیرہ گناہوں سے, جنم کی آگ سے, اللہ کے غصے سے بچنے والے ہیں. رسول اللہ, آپ اللہ کے رسول ہیں. شیمتہ الوفاء, اور آپ کا اخلاق کیا ہے؟ وفاداری. شیمتہ, آپ کا اخلاق, وہ کیا ہے؟ وفاداری. صحیح. کہ جو وعدہ کر لیا اس کو پورا کرنا ہے, جو وعدہ کر لیا اس کو پورا کرنا ہے. یہ آپ کے عظیم عادات اور آپ کی عظیم خصال ہیں. فَإِنَّ أَبِي وَوَالِدَهُ وَعِرْدِي, بے شک میرا باپ, وَوَالِدَهُ, اور اس کا والد, کس کا؟ والد کا. حسان کہہ رہے ہیں بے شک میرا باپ, وَوَالِدَهُ, اور میرے والد کا باپ, میرے باپ کا والد کون ہوا؟ حسان کا دادا. وَعِرْدِي, اور میری عزت, لعرض محمد منکم وفاء, جناب محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت پہ قربان ہے, منکم, تمہارے سامنے, تمہارے مقابلے میں. واضح ہے جی.
یعنی کہ تمہارا مقابلہ کرتے ہوئے میں نبی علیہ السلام پہ اپنے والد، اپنے دادا اور اپنی عزت کو قربان کر رہا ہوں، کر دوں گا۔ تو یہ اشعار ہیں جو آپ کی شان میں کہے گئے ہیں، اور یہ حسان بن ثابت کی فضیلت ہے کہ نبی علیہ السلام نے انہیں منتخب کیا کافروں کا جواب دینے کے لیے اور شعر بیان کرنے کے لیے، اور یہ بھی آپ نے بتایا کہ جبریل تمہاری تائید کر رہے ہیں، تمہارے ساتھ ہیں۔ اور اسی بھی پتا چلا کہ قرآن و حدیث میں جو غیبی باتیں آئی ہیں ان پہ ایمان لانا چاہیے۔ اب یہ نہ کہا جائے کہ جبریل کو ہم نے تو نہیں دیکھا، دیا سان کے ساتھ تھے وہ، یہ تو آپ کہہ رہے ہیں، ہمیں یقین دلائیں۔ جب اللہ کے رسول کا کلمہ پڑھ لیا تو جو بات کہ اللہ کے رسول سے ثابت ہے، آنکھیں بند کر کے اس پہ ایمان لانا ہے اور آپ کی حکم کی تعمیل کرنی ہے۔ اس کے بعد باب نمبر 5، باب مناقب عبداللہ بن سلام، عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مناقب اور فضائل اور شان، حدیث نمبر 1886 1886 قاف۔ اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کس کا؟ بخاری کا، امام مسلم، امام بخاری کا اور امام مسلم کا۔ عن قیس بن عباد، روایت ہے جناب قیس بن عباد بصری سے، قال، وہ کہتے ہیں، کنت جالسا فی مسجد المدینہ، میں بیٹھا ہوا تھا مدینہ کی مسجد میں۔ وہ کون سی مسجد ہے؟ مسجد نبوی، مسجد نبوی جی۔ اور دیگر روایات سے پتہ چلتا ہے کہ تب وہاں پہ دیگر صحابہ کرام بھی بیٹھے ہوئے تھے، مثال کے طور پہ سعد بن ابی وقاص، مثال کے طور پہ عبداللہ بن عمر۔ تو قیس بن عباد بصری کہتے ہیں کہ میں مسجد میں، مدینہ کی مسجد میں بیٹھا ہوا تھا، فداخل رجل، ایک آدمی داخل ہوا، کہاں؟ مسجد میں، علی وجہ، اس کے چہرے پہ اثر خشوع، خشوع و خضوع کے اثرات تھے، چہرہ بتا رہا تھا کہ آدمی اللہ کی بہت عبادت کرنے والا اور اللہ سے بہت ڈرنے والا ہے۔ فقالوا، تو انہوں نے کہا، ھذا رجل من اہل الجنہ، یہ آدمی تو اہل جنت میں سے ہے، یہ آدمی اہل جنت میں سے ہے۔ فصلی رکعتین، اس آدمی نے دو رکعتیں ادا کی، تجود فیہما، اور ان میں اختصار کو اختیار کیا، دو رکھتے ہیں وہ بھی مختصر انداز میں۔ ثم خرج، پھر وہ آدمی نکل گیا، کہاں سے؟ مسجد سے۔ وتبعته، میں نے اس کا پیچھا کیا۔ کون ہے جی پیچھا کرنے والا؟ قیس بن عباد، صحابی ہیں، یہ تابعی ہیں، صحابی نہیں ہیں۔ کہتے ہیں فقلتو، تو میں نے کہا، یہاں پہ تفصیل نہیں آئی، دیگر حدیث میں تفصیل آئی ہے کہ اس آدمی نے دو رکعتیں ادا کی اور مسجد سے نکلا، تو میں بھی اس کے پیچھے پیچھے اس کے گھر پہنچ گیا، گھر میں داخل ہونے کی اجازت مانگی، انہوں نے اجازت دے دی، تو پھر وہاں پہ جو گفتگو ہوئی وہ اس کا تذکرہ موجود ہے۔ فقلتو، تو میں نے کہا، یہ کون ہے کہنے والے؟ قیس بن عباد۔ کہتے ہیں میں نے کہا کہ انک حین دخلت المسجد، جب آپ مسجد میں داخل ہوئے، قالوا، لوگوں نے کہا، ھذا رجل من اہل الجنہ، یہ اہل جنت میں سے ایک آدمی ہے، یہ جنتیوں میں سے ایک آدمی ہے۔ قال، تو اس نے کہا، کس نے؟ اس آدمی نے کہا، واللہ اللہ کی قسم، ما ينبغي لأحد، کسی آدمی کے لیے مناسب نہیں ہے، کسی آدمی کو زیب نہیں دیتا کہ ان يقول ما لا يعلم، کہ وہ کچھ کہے جس کے بارے میں اس کے پاس علم نہیں ہے، بغیر دلیل کے گفتگو کرنا یہ کسی کو زیب نہیں دیتا۔ میرے بارے میں کہنا کہ میں جنتی ہوں، یہ کسی کو زیب نہیں دیتا کہ ایسی بات کرے۔ وَسَأُحَدِّثُكَ لِمَا ذَاكَ، اور جلدی میں تمہیں بتاؤں گا، سین کا معنی کیا جلدی، وَحَدِّثُ میں بتاؤں گا، جلدی میں تمہیں بتاؤں گا، لِمَا ذَاكَ، کہ یہ کیوں ہے، کیا کیوں، یہ ان کا کہنا، کیا
کیا کہنا؟ ان لوگوں کا کہنا کہ یہ راج جنتی ہے. ہاں لوگ کیوں کہتے ہیں کہ میں جنتی ہوں؟ اس کی وجہ میں تمہیں بتاتا ہوں. رأیت رؤیا علی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک خواب دیکھا. فقصصتہ علیہ, میں نے وہ خواب آپ کے سامنے بیان کیا. ورأیت, میں نے دیکھا کہ انی فی روضۃ, گویا کہ میں ایک باغ میں ہوں. ذکرہ, تذکرہ کیا انہوں نے, کنہوں نے؟ جی عبداللہ بن سلام نے تذکرہ کیا. من ساعتها, اس کی وسعت کا, کس کی؟ باغ کی. وخضرتها, اور اس کی شادابی کا, یعنی کہ انہوں نے تذکرہ کیا کہ میں باغ دیکھا, بہت وسیع تھا, بہت سرسبز و شاداب تھا. تو اب یہ وضاحت آئی تھی بریکٹ میں, اب اس کے بعد اصلی بات یوں ہے کہ میں نے دیکھا گویا کہ میں ایک باغ میں ہوں. وسطہ عمود من حدید, اس کے سینٹر میں لوہے کا ستون ہے, لوہے کا پلر ہے. اسفلہ فی الارض, اس کا نچلا حصہ زمین پہ ہے. واعلاہ فی السماء, اور اس کا اوپر حصہ کہاں پہ ہے؟ آسمان, آسمانوں پہ ہے. یہ کس کا حصہ جی؟ ستون کا. ستون کا, ٹھیک ہے جی. فی اعلاہ عروہ, اس کے اوپر میں ایک کڑا ہے, ایک ہلکا ہے. کڑا سمجھتے ہیں نا, جسے پکڑتے ہیں. فقیل علی, تو مجھ سے کہا گیا. ارقہ, آپ کیا کریں, اوپر چڑھیں. قلت لا استطیع, میں کہا مجھ میں اس کی استطاعت نہیں ہے. فاتانی من صف, تو میرے پاس ایک خادم آیا. فرافع ثیابی من خلفی, اس نے میرے کپڑے میرے پیچھے سے اٹھائے. فرقیت, تو اب میں چڑھا. حتی کنت فی اعلاها, یہاں تک کہ میں اس کے سب سے اوپر والے حصے میں پہنچ گیا. فاخذت بالعروہ, تو میں نے کس کو پکڑ لیا؟ کڑے کو میں نے پکڑ لیا. فقیر علی, مجھ سے کہا گیا استمسک, اس کو مضبوطی سے تھام لو. فاستيقظت, تو میں بیدار ہوا. وانها لفی یدی, جبکہ وہ کڑا میرے ہاتھ میں تھا. فقصصتها للنبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو میں نے اس خواب کا تذکرہ کیا کس سے؟ نبی علیہ السلام سے. قال, آپ نے کہا. تلک روضۃ الاسلام, اس باغ سے مراد باغ اسلام ہے. اس باغ سے مراد کیا؟ اسلام, دین اسلام. وذلک العمود عمود الاسلام, اور وہ ستون اسلام کا ستون ہے. وَتِلْكَ الْعُرُوَةُ عُرُوَةُ الْوُسْقَى, اور یہ کیا ہلکا جی, یہ کڑا. عُرُوَةُ الْوُسْقَى, بہت مضبوط کڑا ہے, یہ ٹوٹنے والا نہیں ہے. فَأَنْتَ عَلَى الْإِسْلَامِ حَتَّى تَمُوتُ, تم اسلام پہ رہو گے یہاں تک کہ تم کیا ہو جاؤ؟ فوت ہو جاؤ. تم اسلام پہ رہنا یہاں تک کہ تمہیں موت آ جائے. ودا کر رجلو, اور وہ آدمی کون تھا جی؟ عبداللہ بن سلام. تو یہ ہے عبداللہ بن سلام, جو بہت بڑے عالم دین تھے. کن کے؟ یہودیوں کے. اور جب کلمہ پڑا تو انہوں نے ان پہ الزامات کی بچھاڑ کر دی تھی کہ یہ تو بہت برا آدمی تھا, جبکہ پہلے اللہ کے رسول سے کہہ چکے تھے کہ بہت اچھے آدمی ہیں. تو بہرحال اس حدیث سے عبداللہ بن سلام کی شان معلوم ہوتی ہے, اور یہ کہ انہیں ان کی شان خواب میں دکھا دی گئی, تو یہ بڑا ہی عظیم مرتبہ ہے, بڑی عظیم شان ہے. کس کی؟ جناب عبداللہ بن سلام کی. اس کے بعد باب نمبر 6, باب مناقب اسید و عباد, عباد بن بشر, اسید بن حضیر کے فضائل و مناقب, اور عباد بن
بشر انصاری کے فضائل و مناقب. یہ دونوں بھی انصاری ہیں. اسید بن حدیر انصاری, ان کا تعلق اوس قبیلے سے ہے, حضرت سے نہیں ہے. اور عباد بن بشر انصاری, ان کا تعلق بھی اوس قبیلے سے ہے, حضرت سے نہیں ہے. حدیث نمبر 1887. خا, اس کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری. عن انس, روایت ہے کس سے؟ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. ان رجلین من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ نبی علیہ السلام کے صحابہ کرام میں سے دو آدمی, خرجا, نکلے, من عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس سے, فی لیلۃ المظلمۃ, ایک اندھیری رات میں, تاریک رات میں, ومعہما مثل المصباحین, اور ان دونوں کے پاس دو چراغوں کی طرح کوئی چیز تھی, یضیئان بین ایدیہما, وہ اپنے سامنے روشنی کرتے رہے, فلما افترقا, جب وہ کیا ہو گئے, الگ ہو گئے, صار مع کل واحد منہما واحد, ان میں سے ہر ایک کے ساتھ ایک ہو گیا, ہر ایک کے ساتھ ایک چراغ ایک ہو گیا, یعنی کہ پہلے وہ چراغ اکٹھا تھا, دونوں کو روشنی مل رہی تھی, اب جب دونوں کے راستے الگ ہوئے, ایک نے مثال کے طور پہ ادھر جانا ہے, اس کا گھر ادھر ہے, دوسرے نے ادھر جانا ہے, تو وہاں پہ آ کر وہ نور, وہ روشنی, وہ چراغ دو حصوں میں تقسیم ہو گیا, ایک ایک صحابی کے ساتھ, دوسرا دوسرے صحابی کے ساتھ. فلما افترقا, تو جب وہ الگ ہو گئے, صار مع کل واحد منہما واحد, ان میں سے ہر ایک کے ساتھ کون ہو گیا؟ ایک ہو گیا, ایک ہو گیا, یعنی کہ وہ نور اب دو ہو چکے ہیں, دو حصوں میں تقسیم ہو چکے ہیں. حتی اتا اہلہ, یہاں تک کہ وہ آئے, کدھر آئے؟ اپنے گھر میں, یہاں تک کہ پہنچ گیا اپنے گھر میں, اہل و یال میں پہنچ گیا. وفی روایت, اور ایک روایت میں ہے, کہ کان اسید بن حدیر و عباد بن بشر عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اسید بن حدیر اور عباد بن بشر کہاں تھے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تھے. تو بہرحال اس سے ان دو صحابیوں کی کرامت معلوم ہوئی اور ان کی شان معلوم ہوئی. کرامت والی اس میں کون سی بات ہے جی؟ کہ آپ نے روشنی کا بندوبست نہیں کیا, آپ جا رہے ہیں اندھیری رات اور آپ کے ساتھ ساتھ روشنی ہے, تو روشنی یہ فراہم کرنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. تو ایسی نشانیوں پہ غور کریں تو اللہ تعالیٰ کی پہچان حاصل ہوتی ہے. اس کے بعد الفصل الخامس, کون سی فصل ہے؟ پانچویں. پانچویں فصل میں کیا ہے؟ فضل بعض الصحابیات, چند صحابیات کے فضائل. اب تک پیچھے فضائل بیان ہوئے تھے کن کے؟ صحابہ اکرام کے. صحابہ اکرام کن کے؟ مردوں کے. مردوں اب ہے کہ صحابیات میں سے چند ایک کے فضائل. پہلے نمبر, پہلا باب, باب فضل فاطمہ, سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کے فضائل, ان کی شان, ان کا مقام و مرتبہ. حدیث نمبر 1888. قاف, اس حدیث کو روایت کرنے والے کون کون ہیں؟ امام بخاری, امام مسلم. عن المسور بن مخرمہ, روایت ہے مسور بن مخرمہ سے, اور یہ کیا ہے؟ صحابی ہیں. صحیح بات کیا ہے کہ یہ صحابی ہیں. اور مسور بن مخرمہ سے اس حدیث کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ علی بن حسین. علی بن حسین کون ہوتے تھے؟ حسین رضی اللہ عنہ کے بیٹے. اور علی کے کیا لگے؟ پوتے. تو مصر میں مخمہ سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں ان علی خطبہ بنت ابی جہل, بے شک علی نے, سیدنا علی نے پیغام بھیجا ابو جہل کی بیٹی کو, کس چیز کا؟ نکاح کا. فسمیت بدار کے فاطمہ, تو یہ چیز سن لی کس نے؟ فاطمہ نے. فاطمہ تک یہ بات پہنچ گئی کہ ان کے شوہر علی جو ہیں وہ کہیں اور بھی نکاح کرنے والے ہیں. فاطت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو سیدہ فاطمہ کس کے پاس آئیں؟ نبی علیہ السلام کے پاس آئیں. فقالت, کہنے لگیں, یزم قومک, آپ کی قوم کا یہ خیال ہے, انک لا تغضب لبناتک,
آپ اپنی بیٹیوں کی خاطر غصے میں نہیں آتے، آپ اپنی بیٹیوں کی وجہ سے غیرت کا مظاہرہ نہیں کرتے. وہاد علی، اور یہ علی ہیں، نہ کیوں یہ نکاح کرنے والے بنت ابی جہل نے ابو جہل کی بیٹی سے. یہ الفاظ کس کے ہیں؟ سارے سیدہ فاطمہ سے، فاطمہ کے کس سے ہیں؟ اللہ کے رسول سے. فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو کھڑے ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام. فسمعتہ، تو میں نے آپ کو سنا. حین تشہد، جب آپ نے تشہد پڑھ لیا، یعنی کہ یہ کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ، خطبے میں کیا کہا؟ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ جناب محمد اللہ کے رسول ہیں. یہ مطلب ہے. فسمعتہ، تو میں نے آپ کو سنا. حین تشہد، کہ جب آپ نے توحید و رسالت کی گواہی دے لی، جب آپ نے توحید و رسالت کی گواہی دے لی، تو میں نے آپ کو سنا اس حال میں کیا فرما رہے تھے. اما بعد، حمد و صلات کے بعد. انکحت ابا العاص ابن الربیعی، میں نے رشتہ دیا ابو العاص بن ربیع کو. میں نے رشتہ دیا کس کو؟ ابو العاص بن ربیع. ان کے گھر میں کون سی آپ کی بیٹی تھی؟ جی زینب تھی. ٹھیک ہے، زینب تھی. کہتے ہیں میں نے رشتہ دیا ابو العاص بن ربیع کو. فحدثنی، تو اس نے مجھ سے گفتگو کی. وصدقنی، اور مجھ سے سچ کہا. آپ گفتگو میں جو وعدے کیے تھے ان کو پورا کیا، اس کی خلاف ورزی نہیں کی. وَإِنَّ فَاطِمَةَ بَضْعَةٌ مِنِّي، بے شک فاطمہ میرے جسم کا ایک حصہ ہے، میرے جسم کا ایک ٹکڑا ہے. وَإِنِّي أَكْرَهُ أَنْ يَسُوءَهَا، اور مجھے یہ بات ناپسند ہے کہ کوئی ان کو تکلیف دے. کن کو؟ حضرت فاطمہ. فاطمہ کو. واللہ اللہ کی قسم، لا تجتمع بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وبنت عدو اللہ عند رجل واحد. اللہ کی قسم، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی اور اللہ کے دشمن کی بیٹی ایک ہی آدمی کے پاس جمع نہیں ہو سکتی. فترک علی الخطبہ، تو جناب علی نے پھر نکاح کا جو پیغام تھا اس کو ترک کر دیا. یہ حدیث بڑی عظیم حدیث ہے جی. اس سے ایک تو پتا چلا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیاں ایک سے زیادہ تھی. آج رافضی لوگ کہتے ہیں کہ آپ کی تو ایک ہی بیٹی تھی، سیدہ فاطمہ بس. صحیح بات یہ کہ آپ کی کتنی بیٹیاں تھیں؟ کم از کم چار. قرآن نے بھی کہا ہے سورہ احزاب میں، یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک، اے نبی آپ اپنی بیویوں سے بھی کہہ دیں اور اپنی بیٹیوں سے بھی کہہ دیں. دوسرے نمبر پہ یہاں سے مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جن کو ایک بیٹی کا رشتہ دیا ان کا نام کیا تھا؟ ابو العاص بن ربیع. اور یہ کس خاندان سے ہیں؟ بنی امیہ سے ہیں. کن سے ہیں؟ بنی امیہ. تو اس لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دو بیٹیاں دی ہیں. کن کو؟ بنو امیہ کو. اور بلکہ تین دی ہیں. جی تین دی ہیں، ایک ابو العاص کو اور دو جناب عثمان کو. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، میں بھی یہ کہنا چاہ رہا تھا. تو تین آپ نے بیٹیاں دی ہیں اور ایک بیٹی دی ہاشمیوں کو. جی وہ کون ہے؟ جناب علی. جی جناب علی کو فاطمہ دی ہے. جی اور باقی تین بیٹیاں آپ نے بنو امیہ کو دی ہیں. جی اس سے آپ اندازہ کریں کہ نبی علی صلی اللہ کے ہاں بنو امیہ کی کیا اہمیت تھی، کیا مقام و مرتبہ تھا. جی یہ تو بعد میں آنے والے رافضیوں نے ان کو بدنام کیا ہے، ورنہ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ ان سے کئی غلطیاں بھی ہوئیں، لیکن مجموعی طور پہ بہت اچھے لوگ تھے. غلطی کس سے نہیں ہوتی، لیکن مجموعی طور پہ وہ کون لوگ تھے؟ اچھے لوگ تھے. کون؟ بنو امیہ. تو آپ یہاں پہ کہہ رہے کہ میں نے ابو العاص بن ربیع کو رشتہ دیا، فحدثنی، تو انہوں نے مجھ سے گفتگو کی، وہ صدقنی، اور مجھ سے سچ کہا. وَإِنَّ فَاطِمَةَ بَضْعَةٌ مِنِّي، اور بے شک فاطمہ میرے جسم کا ایک حصہ ہے. وَإِنِّي أَكْرَهُ أَنْ يَسُوءَهَا، اور میں ناپسند کرتا ہوں اس بات کو کہ کوئی ان کو تکلیف دے، جناب علی ہو یا کوئی اور ہو، کوئی بھی ان کو تکلیف پہنچائے یہ مجھے پسند نہیں ہے.
والله لا تجتمع بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وبنت عدو الله عند رجل واحد. اللہ کی قسم اللہ کے رسول کی بیٹی اور اللہ کی دشمن کی بیٹی ایک ہی آدمی کے پاس جمع نہیں ہو سکتی, اکٹھی نہیں ہو سکتی. چنانچہ جناب علی نے کیا کیا پھر نکاح کا پیغام کیا کر دیا, ترک کر دیا. یعنی جو نکاح کا پیغام دینا چاہ رہے تھے کس کو, ابو جہل کی بیٹی کو, آپ کی تقریر سن کے آپ کی گفتگو سن کے اس کو ترک کر دیا. اس سے یہ بھی اصول پتا چلا کہ اللہ کے رسول کی بیٹی اور اللہ کے دشمن کی بیٹی ایک گھر میں جمع نہیں ہو سکتی. بلکہ دوسرے حدیث میں صاف صاف الفاظ ہیں, اللہ کے رسول نے فرمایا علیہ الصلوۃ والسلام, انی لست احرم حلالا, میں کسی حلال چیز کو حرام نہیں کر رہا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ علی کے لیے دوسرا نکاح حرام ہے, غلط ہے, وہ کریں, لیکن میری بیٹی کو ترک کر دیں. اللہ کے رسول کی بیٹی اور اللہ کے دشمن کی بیٹی ایک گھر میں جمع نہیں ہو سکتی. یہ احادیث اس بارے میں آئی ہیں, ان سے ایک نتیجہ یہ بھی نکالا گیا ہے. کیا نتیجہ نکالا گیا ہے؟ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرمانا چاہ رہے ہیں کہ میری بیٹی جب اسے تکلیف پہنچے گی, دکھ پہنچے گا, تو مجھے بھی پہنچے گا, فاطمہ میرے جسم کا حصہ ہے. اور جب مجھے دکھ پہنچے گا, تکلیف پہنچے گی, تو جو مجھے تکلیف پہنچا رہے ہیں انہیں نقصان پہنچ سکتا ہے. تو آپ نے اس لیے سیدہ فاطمہ کو بھی نقصان پہنچانے سے یعنی کہ بعد رکھا, اور جناب علی کو بھی نقصان سے محفوظ رکھا. چنانچہ آپ نے کہا کہ فاطمہ جو ہے میرے جگر کا, میرے جسم کا ایک حصہ ہے, اور میں ناپسند کرتا ہوں کہ اس کو کوئی کیا کرے, تکلیف دے, دکھ پہنچائے, برا سلوک کرے. اللہ کی قسم اللہ کے رسول کی بیٹی اور اللہ کے دشمن کی بیٹی ایک آدمی کے پاس جمع نہیں ہو سکتی. وترک علی الخطبہ, چنانچہ جناب علی رضی اللہ نے وہ نکاح کا پیغام جو کس کو بھیج رہے تھے, ابو جہل کی بیٹی کو, اس کو ترک کر دیا, کینسل کر دیا, وہ ارادہ رہنے دیا. پھر انہوں نے شادی نہیں کی جب تک سیدہ زندہ رہی. جب سیدہ فوت ہو گئی, سیدہ فاطمہ, اس کے بعد انہوں نے کئی شادیاں کی ہیں. تو یہ ہے سیدہ فاطمہ کی شان اور ان کا مقام و مرتبہ. اس کے بعد جو طویل حدیث ہے, انشاءاللہ اس کا تذکرہ آئندہ درس میں ہوگا. آج میں یہیں پہ اکتفا کروں گا. اللہ رب العزت آپ سب کا حاضر ہونا اور اس درس میں شریک ہونا قبول فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.